अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? मेरा नाम है अब्दुल खालिक। कहते हैं कि एक इंसान को बेहतर लाइफ जीने के लिए जहाँ पे कई एक चीज़ों की ज़रूरत होती है, वहीं पे एक इंसान के लिए खुद एतमादी जो है, अपना जो सेल्फ कॉन्फिडेंस है, उसकी भी बेपनाह अहमियत है। और यकीनन ये बात दुरुस्त है, इसमें कतन कोई मुबालगा आराई नहीं है कि एक इंसान का अगर अपनी ज़ात के ऊपर एतबार नहीं होगा तो वो अल्लाह की दी हुई सलाहियतों को और अल्लाह के दिए हुए वसाइल को कभी भी प्रॉपरली बरूए कार नहीं ला पाएगा। अपनी कामयाबी के लिए, अपनी सक्सेस के लिए उसके वसाइल काम नहीं आएंगे, उसकी उसका टैलेंट काम नहीं आएगा। इसलिए नहीं आएगा कि वो इंसान अपने ऊपर सेल्फ सेल्फ डाउट का शिकार है। ना सिर्फ ये कि सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी है, बल्कि अपनी ज़ात के ऊपर जो एक बेएतमादी है, जो शकूक व शुबहात हैं, उन्होंने डेरे डाले हुए। इसीलिए हम ये देखते हैं कि बाज़ लोग ज़्यादा वसाइल के बावजूद, ज़्यादा टैलेंटेड होने के बावजूद, ज़हीन होने के बावजूद बड़ी कामयाबियाँ हासिल नहीं कर पाते। अगर इसकी कई एक वजूहात हों तो एक अहम वजह उस इंसान का सेल्फ कॉन्फिडेंस ना होना और अपनी ज़ात के ऊपर शकूक व शुबहात का होना है। लिहाजा ये जो शकूक व शुबहात हैं, ये जो सेल्फ डाउट है, इसका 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 ख़त्म किया जाना, कंट्रोल किया जाना, मिनिमाइज़ किया जाना, एक इंसान की अहमियत बहुत ज़्यादा इसके अंदर है और तभी एक इंसान आगे बढ़ पाएगा। आज हम इस पे बात करेंगे। अगर एक इंसान सेल्फ डाउट का शिकार है तो उस सेल्फ डाउट से, उस शकूक व शुबहात की कैफियत से एक इंसान अपने आप को कैसे निकाल सकता है। तो चार चीज़ें, और सिर्फ चार चीज़ें यहाँ पे बयान की जाएंगी, वो यकीनन एक इंसान के लिए चा एक इंसान के लिए बेपनाह अहमियत की हामिल हैं। आइए देखते हैं कि ये चीज़ें कौन सी हैं। सबसे पहली चीज़ जो एक इंसान का सेल्फ डाउट जो है, अपनी ज़ात के ऊपर शकूक व शुबहात का रिमूव किया जाना, वो ये है, उसके लिए वो ये है कि एक इंसान माइंडफुलनेस को प्रैक्टिस करे। ये माइंडफुलनेस क्या है? ये एक इंसान का एक, इसे अगर अंग्रेजी में बयान करूं तो इसे कहा जाएगा अ स्टेट ऑफ माइंड अचीव्ड बाय फोकसिंग one's awareness on the present moment while calmly acknowledging and accepting feelings, thoughts and emotions. So, my dear friends, I think that this practice practice practicing mindfulness, that is really important, that we are practicing the mindfulness। और ये एक इंसान का लम्हा मौजूद के ऊपर फोकस करना, ये है एक, न माजी के अंदर रहें, न मुस्तकबिल के अंदर रहें। माजी से सबक सीखें, मुस्तकबिल की प्लानिंग और तैयारी करें, लेकिन अपनी सारी तवज्जो आज के ऊपर, अपने टुडे के ऊपर और अपने लम्हाए मौजूद के ऊपर रखें। तो ये हुआ माइंडफुलनेस। तो पहला काम जो एक इंसान को अपना सेल्फ डाउट रिमूव करने के लिए करना है, जो शकूक व शुबहात की कैफियत से बाहर निकलने के लिए करना है, वो इंसान का माइंडफुलनेस है। और दूसरी बात वो है सेटिंग रियलिस्टिक गोल्स। ये आप हकीकत पसंदाना गोल्स को सेट करें। हकीकत पसंदाना, हमारा मोटिवेशनल स्पीकर ये कहता है आप बड़े बड़े गोल सेट करें। ठीक है, बड़े गोल सेट करें। अगर रियलिस्टिक गोल नहीं होंगे तो प्रोग्रेस और डेवलपमेंट नहीं होगी। अगर रियलिस्टिक गोल नहीं होंगे, आप उनको हासिल नहीं कर पाएंगे। और जब आप हासिल नहीं कर पाएंगे, अपनी ज़ात के ऊपर शकूक व शुबहात एक्सक्यूज मी और सेल्फ डाउट बढ़ता चला जाएगा। हमें सेल्फ डाउट को ख़त्म करना है, मिनिमाइज़ करना है। तो इसके लिए
ہمیں ریئلسٹک گول سیٹ کرنے ہیں. ہر ایک حقیقت پسندانہ گول جب ہم حاصل کر چکتے ہیں ہماری کانفیڈنس کے اندر اضافہ ہوتا ہے، ہمارا سیلف ڈاؤٹ ریموو ہوتا ہے. سیلف ڈاؤٹ کا ختم ہونا کانفیڈنس کے آنے کے مترادف، کانفیڈنس کے آنے کا مطلب سیلف ڈاؤٹ کے ریموو ہونے کے مترادف. اور یہ ایسا ہی ہے کہ جب آپ سٹیپ بائی سٹیپ آگے بڑھ رہے ہیں، آپ نے ایک مکان کی چھت پہ جانا ہے. اگر آپ ڈائریکٹلی یہ طے کر کے بیٹھے رہیں گے کہ میں نے ایک چھلانگ لگا کر چھت پہ چلے جانا ہے، ممکن ہے آپ بہت عرصہ گزرنے کے باوجود بھی یہ کام نہ کر پائیں. لیکن اگر آپ سیڑھی لے لیتے ہیں اور ایک ایک سٹیپ کر کے اس کے اوپر چڑھنے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ اس کام کو آسانی سے کر لیں گے. اب آپ یہ دیکھیے گا اسی طریقے سے جو ایک انسان کے ریئلسٹک گولز ہیں وہ ایک انسان کے اوپر کام کرتے ہیں، اور ان ریئلسٹک گول، غیر حقیقت پسندانہ گول اگر کسی ایکسیپشنل کیس نے، کسی استثنائی کیس نے حاصل کر بھی لیے ہوں تو میں یہ سمجھتا ہوں اس کے باوجود بھی یہ ایگزامپل نہیں بنتی. تو بھائی آگے چلیے، تیسری بات کون سی ہے؟ سیلف ڈاؤٹ کو ریموو کرنے کی اور اپنی ذات کے اوپر شکوک و شبہات کو ختم کرنے کی بات. تیسری بات ہے ایکنالج دیئر اچیومنٹس. آپ کی جو ماضی کے اندر جن جن چیزوں کو آپ نے حاصل کیا آپ ان کو یاد کریں، تاکہ جو جہاں جہاں پہ آپ نے اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کیا، جہاں جہاں پہ آپ کو پسند کیا گیا، آپ اس کی ویڈیو اپنے ذہن کے اندر بار بار چلائیں. اور اس طریقے سے ایک انسان کے اندر آٹومیٹکلی سیلف کانفیڈنس پیدا ہو جاتا ہے. چوتھی بات جو اس سلسلے کے اندر ایک انسان کو بے پناہ کام آتی ہے وہ ہے سیکنگ کنسٹرکٹیو کرٹیسزم. آپ ایک تعمیری، یہاں میں فیڈ بیک کی بات کروں گا، آپ فیڈ بیک لیں، ایڈوائس لیں، تعمیری لوگوں سے لیں. تو یہ چار چیزیں، اور پانچویں چیز کا اضافہ کرتے ہوئے آپ انسان، ہر ایک انسان، میں ہوں یا آپ ہوں، ہم لوگ کیا کریں؟ ہم لوگ اپنے اندر ایک سیلف ڈسپلن پیدا کرنے کی کوشش کریں، پریکٹس کیا کریں، اور سیلف کنٹرول کی پریکٹس کیا کریں کہ جو چیزیں آپ کرنا چاہ رہے ہیں ان کو آپ کا دل کر رہا ہے، آپ کے اندر ایک بے چینی ہے، آپ اس کو، اگر اس کا کرنا غلط نہیں ہے تو آپ اس کو ڈیلے کر کے کریں. آپ کو جو گریٹیفیکیشن ملنی ہے، جو پلیئر ملنی ہے، جو سیٹسفیکشن ملنی ہے، آپ اس کو ڈیلے کر کے لیں. مثلا آپ چائے پینا چاہ رہے ہیں اور فوری پینا چاہ رہے ہیں، اس سے بہتر ہے آپ 10-15 منٹ کا گیپ ڈال لیں، دانستہ کوشش کر کے لیٹ کریں. اس کی وجہ سے سیلف کنٹرول آئے گا. اور پھر اگلی بات، یہاں پہ چھٹی بات ایڈ کروں کہ جو کام آپ نہیں کرنا چاہ رہے، آپ کو بوریت لگتی ہے، آپ کو ان پلیزنٹ، ناخوشگوار لگتا ہے، اس کا تھوڑا سا حصہ کر لیں، اور چھوٹا سا ہے تو اس کام کو کر لیں، اگر وہ ذرا بڑا ہے تو اس کا ذرا سا حصہ کر لیں. اس کی وجہ سے بھی ایک انسان کا، جب ایک انسان ان چیزوں کو کرنے کے لائق اور اہل ہوتا ہے کہ جو چیزیں ایک انسان کو ان پلیزنٹ اور بور لگتی ہیں، ناخوشگوار، بور اور مشکل لگتی ہیں، جب ایک انسان ان کو کرتا ہے چاہے وہ ذرا بھی ہو تو اس کی وجہ سے ایک انسان کے اندر کانفیڈنس آتا ہے. اور آخری بات، ساتویں بات آپ سے عرض کروں، ساتویں بات یہ ہے کہ آپ کی جو نیگیٹو تھاٹس ہیں مایوسی دلانے والی، ان کو چیلنج کریں، ان کو مزاحمت کریں، ان کو اپنا مخالف اور دشمن سمجھیں، اور ان کے مخالفت کے اندر آپ دوسرے دلائل لے کر آئیں، آرگومنٹس لے کر آئیں کہ بھئی یہ وہ طریقہ ہے کہ جس طریقے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ آئی ایم رائٹ، اور جو چیزیں نیگیٹو ہیں، مجھے ڈسکریج کرنے والی ہیں، وہ غلط ہیں. تو بھئی یہ وہ طریقے ہیں کہ جن طریقوں کے ذریعے سے ایک انسان اپنے سیلف ڈاؤٹ کو، اپنے اوپر پیدا ہونے والے شکوک و شبہات کو کنٹرول کرتا ہے. یقیناً یہ بے پناہ اہمیت کا حامل ہے، اور اس کے ایک انسان کو
بہت زیادہ بینیفٹس میسر ہوں گے۔